دعوت خطاب دے رہے ہیں پیر سید بدر عباس او سلام پیش کرن دے دعائے حجت خدا ظہور امام اعظم اللہم کل وجہک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ و علی آبائہ فی حاضر حصات و فی کل ساتھ ولیم و حافظم و قائدم و ناصر و دلیلم و آئینہ خطا تسکنہ ارزقہ توبن و تمتعہ فی خا طویلہ اللہم صلی علی محمد و آل محمد دعائے خالق اکبر سائیں منظور کی یہ فرش ذات بچھائی اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما تمام مومنین کا چل کر آیا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما مجھ سے پہلے جن ذاکرین نے نوکری پیش کی جو میرے بعد پیش کریں گے تمام کی نوکری اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرما تمام دعاؤں کی قبولیت کے لیے بلند آواز سے صلوات پڑھیں اللہم صلی علی محمد و آل محمد اجازت ہے نوکری کا آغاز کرو قبلہ دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے اگلے ثانی میں مصرع ثانی میں امام حسین کا پروٹوکول پڑھنے لگو امام کس پروٹوکول کے ساتھ رہ رہے ہیں دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے جہاں خدا ہے جہاں خدا ہے وہیں پہ حسین رہتا ہے دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے مسجدوں کے برابر میں ہی عزا خانے ہیں مسجدوں کے برابر ہی عزا خانے ہیں مسجدوں کے برابر میں ہی عزا خانے خدا کے گھر کے برابر حسین رہتا ہے یا علی دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے میری نماز سے اسی کو نکالنے والو میری نماز سے اسی کو نکالنے والو میری نماز سے اس کو نکالنے والو نبی کے سجدوں میں اکثر حسین رہتا ہے دل بتول کے اندر حسین رہتا ہے بسم اللہ میری نماز سے اسی کو نکالنے والو میری نماز سے اسی کو نکال
نکالنے والوں میری نماز سے اس کو نکالنے والوں نبی کے سجدوں میں اکثر حسین رہتا ہے دل بدول کے اندر حسین رہتا ہے میرا اپنا لکھا شعر اور یزید کا تو جہاں میں کوئی وجود نہیں یزید کا تو جہاں میں کوئی وجود نہیں یزید کا تو جہاں میں کوئی وجود نہیں ہر ایک قلب کے اندر حسین رہتا ہے دل بدول کے اندر حسین رہتا ہے 1400 سال سے ہم ایک روایت سن رہے ہیں کہ جو مومن کا آنسو ہے بی بی اپنے رومال میں لیتی ہیں اسی حوالے سے شعر ہے دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے بتا رہا ہے یہ رومال سیدہ سب کو بتا رہا رومال سیدہ سب کو بتا رہا ہے یہ رومال سیدہ سب کو ہمارے عشقوں کے اندر حسین رہتا ہے دل بطول کے اندر حسین رہتا ہے جہاں خدا ہے وہیں پر حسین رہتا ہے درود پڑھو محمد والے محمد اللهم صل علی محمد والے محمد میرے لب اٹھے صلوات پڑھو ایک بار پھر محمد والے محمد کی ذات اللهم صلی اللہ محمد و آل محمد میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے دنیا سمجھ رہی ہے دنیا سمجھ رہی ہے پیغمبر کی بات ہے میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے تیرے گھر کا تذکرہ اکبری میں کہہ رہا ہوں تیرے گھر کا تذکرہ اللہ کہہ رہا ہے اللہ کہہ رہا ہے میرے گھر کی بات ہے میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے شہزاد علی اکبر علیہ السلام کا یہ مقام ہے ان کے نوکروں کا کیا مقام ہے قبلہ چاہے جسے وہ غلد میں لے جائے اپنے
ساتھ چاہے جسے وہ خلد میں لے جائے اپنے ساتھ، اتنی تو شاہزاد اتنی تو شاہزاد کہ نوکری کی بات ہے میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے، جبریل بھی نہ سمجھے کہ زیر کسا ہے کون، جبریل بھی نہ سمجھے کہ زیر کسا ہے کون، سمجھے بھی کس طرح سے سمجھے بھی کس طرح سے یہ اندھی کی بات ہے یا علی، میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے، جبریل بھی نہ سمجھے کہ زیر کسا ہے کون، جبریل بھی نہ سمجھے کہ زیر کسا ہے کون، سمجھے بھی کس طرح سے سمجھے بھی کس طرح سے یہ اندھی کی بات ہے میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے یا علی، میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے، سمجھیں گے کیسے رتبہ شبیہ رسول کا، سمجھیں گے کیسے رتبہ شبیہ رسول کا، یہ آپ کے دماغ سے یہ آپ کے دماغ سے اوپر کی بات ہے میرے لبوں پہ سیرت اکبر کی بات ہے۔